अस्सलाम वालेकुम। आप हैं मेरे साथ हमाद न्यूज़ एंड व्यूज़ पर। मैं आज कुछ इधर उधर से जो मालूमात हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा। एक ये कि पीटीआई वालों ने बहुत गोल गपाड़ा किया था असम्बली में जब तरामीम जब बिल लाए जा रहे थे, अभी 2 दिन पहले, 2 या 3 दिन पहले। तो हम वहाँ पे मौजूद थे और पीटीआई वाले जब स्पीकर ने उस पे शुरू किया और वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ बिल पेश करने लगे, तो पीटीआई वालों ने पहले तो वो किताबें उठा के वो डेस्क पे मारने शुरू किए, और शाहिद खटक और इन लोगों ने। और अगर आप उनके हरकत सकनात देख लेते तो हैरान रह जाते कि ये लोग हमारे पार्लियामेंट के मेंबर है। खैर, फिर वो सब स्पीकर डाइस के सामने आए और वहाँ पे शोर शराबा और गुलगपाड़ा शुरू किया। तो कुछ मालूमात ये है कि जब यहाँ से चले गए, जब वो नीचे आए, मीडिया से बात करने लगे, असद कैसर अलग बात करने लगे, उमर अयूब अलग करने लगे, बैरिस्टर गोहर, फिर इधर शाहिद खटक शुरू हुआ, उधर वो जरताज गुल शुरू हुई। तो खैर, जब चले गए तो बात ज़राए बताते हैं कि अगले दिन आपस में फिर गुतम गुता हो गए, और कहते हैं कि जो जो सीनियर लीडरशिप है, कहते हैं कि शिबली फराज भी गुस्सा थे, बैरिस्टर गोहर भी बहुत गुस्सा थे, उमर अयूब ने भी शोर मचाया कि इन लोगों ने हमें कहीं का नहीं रहने दिया और हमेशा हमारे लिए मसाइल बनाते हैं ये। और शायद खटक को कि ये तो वही है जिसे उसके गांव में स्टेज पर इमरान खान ने थप्पड़ मारा था, तो फला ऐसा है, वो धमका ऐसा है, और वो एक दूसरे के खिलाफ। तो कहते हैं कि उस पर काफी ले दे हो रही है पीटीआई के अंदर। एक तो ये बात मुख्तसर सी बात थी। कुछ इस पे भी बात करते हैं कि कल जुडिशियल कमीशन का इजलास हुआ, तो अंदर सूरत हाल क्या थी। कहते हैं कि जब इजलास शुरू हो रहा था तो सबसे पहले ये लोग तकरीबन एक साथ पहुंचे थे, लेकिन हाल में पहले अटार्नी जनरल मंसूर अवान आए, और फिर वज़ीर कानून और बार कौंसल के नुमाइंदे अख्तर हुसैन एडवोकेट वो दाखिल हुए। थोड़ी देर में शेख आफ्ताब जो मुस्लिम लीग के थे, और रोशन खुर्शीद बरूचा जो अकलियती नुमाइंदगी कर रही थी, तो वो, और फिर उमर अयूब और शिबली फराज आए, और फिर तीनों सीनियर जजेस और चीफ जस्टिस साहब आए। तो कहते जब अपने अपनी सीटों पे बैठे तो चीफ जस्टिस से आया अफरीदी साहब ने माहौल को ज़रा बड़ा खुशगवार बना दिया, और उनका मिजाज भी है, हंसी मजाक किया। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ के साथ कुछ बातें करते रहे। फिर फारूक नायक साहब के साथ कुछ बातें होती रही, यानी सबसे बारी बारी उमर अयूब साहब से और लोगों से भी बातचीत करते रहे, शिबली फराज के साथ। अच्छा, मैं आपको बताऊं, शिबली फराज और यहया अफरीदी का ताल्लुक एक ही शहर से है, दोनों कोहाट से ताल्लुक रखते हैं, और दोनों के वालिद जो थे वो मशहूर आदमी थे। यानी शिबली फराज के वालिद अहमद फराज साहब इस मुल्क के मारूफ शायर थे, और उमर अयूब साहब के वालिद जो थे उमर अफरीदी साहब, तो वो एक बहुत अहम ब्यूरोक्रेट रहे, चीफ सेक्रेटरी भी रहे, फिर निगरान काबीना में वजीर दाखिला भी रहे थे। तो दोनों मारूफ ख़ानदान एक ही शहर से ताल्लुक़ है। तो कहते हैं कि शिबली फराज और या अफरीदी साहब ने कुछ गुफ्तगू पुश्तो ज़ुबान में भी की। खैर, कहते हैं कि फिर इजलास शुरू हुआ, लेकिन बहैसियत मजमूई इजलास का माहौल बहुत अच्छा था, एक दूसरे को स्पेस दिया जा रहा था। उमर अयूब ने जब इजलास के कोरम के हवाले से सवाल उठाया कि ये 12 मेंबरान 13 होने चाहिए,
تو کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے فاروق ایچ نائک صاحب نے ان سے کہا کہ آئین میں ایسا کہیں نہیں لکھا ہوا ہے کہ کورم پر کی بنیاد پر اجلاس ملتوی ہوگا. تو کہتے ہیں کہ جیسے ہی انہوں نے بات کی تو عمر ایوب پیچھے ہٹ گئے اور انہوں نے اس پہ کچھ زیادہ شور نہیں کیا. اچھا ووٹنگ تو خیر ظاہر ہے کہ بار بار ہوتی رہی اس حوالے سے. اس طرح جسٹس امین الدین خان کا نام پہلی بار بار کونسل کے نمائندے اختر حسین ایڈوکیٹ نے لیا اور انہوں نے اس سے پہلے یہ تشریح کی کہ 26ویں ترمیم میں جس کو فائدہ ہوا ہو یا اگر کسی کو نقصان ہوا تو کہتے ہیں کہ اس کے بعد وہ سینئر، تو ظاہر ہے کہ سینئر جج جسٹس امین الدین خان تھے تو ان کا نام آیا اور پھر ان کے نام پر ووٹنگ ہوئی. تو 7 ممبران ایک طرف تھے اور 5 ممبران دوسری طرف تھے. اچھا کورم کے حوالے سے جب عمر ایوب نے سوال اٹھایا اور اس پر ووٹنگ ہوئی تو 3 ووٹ آئے. تو 2 تو چلو پی ٹی آئی کے تھے، عمر ایوب اور شبلی فراز. تیسرا ووٹ کس کا تھا؟ تو تیسرا ووٹ کہتے ہیں کہ منصور علی شاہ صاحب کا تھا. لیکن منیب اختر، جسٹس منیب اختر نے ووٹ نہیں دیا اس پہ. تو آئین کو سمجھتے ہیں نا، اور اب وہ وقت بھی نہیں ہے کہ 63A پر پارلیمان کا اختیار چھینا جائے. تو بدلتے ہوئے وقت سے کچھ چیزیں انڈیکیٹ ہو رہی ہے کہ یعنی بدلتے ہوئے وقت کے ساتھ ساتھ کچھ تبدیلیاں دکھائی دینے کا جو پہلا فیز ہے نا، ایک ہلکی سی جھلک دکھائی دینے لگی ہے. اگر 9-3 سے یہ آ سکتا تھا تو 9-4 سے بھی آ سکتا تھا، لیکن منصور علی شاہ صاحب، یہ جسٹس منیب اختر صاحب نے ساتھ نہیں دیا. ورنہ پہلے تو بڑا جارحانہ انداز ہوا کرتا تھا اور پھر وہ آئین ری رائٹ کرنے تک کے معاملات بھی تھے اور کیا کچھ نہیں ہوا. لیکن بہرحال وقت بدل جاتا ہے تو اچھا عمر ایوب نے جب اجلاس شروع ہوا تو انہوں نے ایک کاغذ پہ کچھ نوٹس لکھے تھے اور اس کو پڑھنا شروع کیا اور اس میں یہ بھی تھا کہ 13 ارکان ہونے چاہیے، 12 ہے تو کورم کی نشاندہی انہوں نے کی. اچھا اس کو کہ وہ جو انہوں نے جو نوٹس لکھے تھے تو عمر ایوب وکیل نہیں ہے تو یہ کس نے لکھے تھے؟ تو ہم نے خبر لینے کی کوشش کی تو گو کہ انہیں دیے سلمان اکرم راجہ نے، لیکن اس کو لکھنے والے کامران مرتضیٰ تھے. کون؟ جمعیت العلماء اسلام کے کامران مرتضیٰ. بعض ذرائع بتاتے ہیں کہ یہ نوٹس انہیں کامران مرتضیٰ نے لکھوائے تھے اور پھر انہوں نے عمر ایوب کو نہیں سلمان اکرم راجہ کو دیے تھے اور پھر سلمان اکرم راجہ نے عمر ایوب کو وہ نوٹس دے کر کہا تھا کہ یہ اجلاس میں یہ پڑھ لینا. اچھا یہ 60 دن کے لیے بنا ہے، 60 days کے لیے یہ آئینی بینچ. دوبارہ بنے گا تو وہی وہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ہی فیصلہ کرے گی، 3 رکنی کمیٹی، اور پھر سے دوبارہ بینچ بنایا جائے گا. جسٹس امین الدین خان کے حوالے سے بات کرتے ہیں. بہت ایماندار اور کم گو، بات بھی زیادہ نہیں کرتے. جسٹس فائز عیسیٰ کے ساتھ اکثر بینچ میں ہوتے تھے، بہت کم گفتگو کرتے ہیں، بہت کم سوال پوچھتے ہیں، خاموش طبع سے ہیں. اور یہ لاہور ہائی کورٹ کے جج تھے اور 5ویں نمبر پر تھے جب جسٹس کھوسا انہوں نے جسٹس کھوسا نے ایلیویٹ کر کے سپریم کورٹ میں لے آئے.
تو پھر بعد میں ان کے فیصلوں نے انہیں ایک آئین پسند اور بہت اسٹریٹ فارورڈ جج ثابت کیا. جسٹس فائزی سا نظر ثانی کیس، نیب ترامیم کیس تھا، پھر اسی طرح 63A والا کیس تھا، اور مخصوص نشستوں والا کیس. تو یہاں پر جسٹس امین الدین صاحب کے فیصلے بڑے شاندار فیصلے تھے. آئین و قانون کے مطابق کسی پاپولرٹی کے پیچھے بھاگنے یا کسی سوشل میڈیائی کمپین سے مرعوب ہونے کی بجائے یا اس سے دباؤ میں آنے کی بجائے یا کسی وکلا غول سے یا کسی جماعت سے اس سے قطعاً دباؤ میں آنے والے آدمی نے یہ بہت اسٹریٹ فارورڈ اور آئین کے مطابق فیصلے کرتے. ایک بھی شخص آپ کو نہیں ملے گا جو ان کے کردار پر سوال اٹھائے گا. تو بہرحال ان کا آئینی بینچ کا سربراہ بننا ایک اچھی علامت ہے. ان کے ساتھ جو باقی ججز ہیں، اس کی ایک خوبی یہ بھی ہے کہ تمام صوبوں کو نمائندگی ملی ہے. پنجاب سے جسٹس امین الدین خان صاحب خود ہیں، ان کے ساتھ جسٹس عائشہ ملک صاحب آئے. اسی طرح سندھ سے جسٹس احسن اظہر رضوی صاحب ہے، جسٹس محمد علی مظہر صاحب ہے، اور یہ دونوں قریبی رشتہ دار بھی ہیں. بہت اچھے ججز مانے جاتے ہیں. محمد علی مظہر صاحب کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ وہ آئین کے حوالے سے بہت ماہر جج ہیں. اسی طرح بلوچستان سے جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب ہیں. خیبر پختونخوا سے چونکہ وہ تو آئین میں تھا کہ جس کو 26ویں ترمیم سے کوئی فائدہ یا نقصان ہوا ہو، تو چونکہ جسٹس فائزی صاحب آلریڈی چیف جسٹس ہے تو ایک ہی نام رہتا ہے، اور وہ تھا جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ. تو ان کو شامل کیا گیا خیبر پختونخوا سے. یعنی آئینی بینچ میں خیبر پختونخوا سے ایک نمائندگی ہے، کیونکہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب آلریڈی 26ویں ترمیم کا فائدہ اٹھا چکے ہیں اور چیف جسٹس بن چکے ہیں. اس حوالے سے یعنی جب ہم دیکھتے ہیں تو تمام صوبوں کو نمائندگی مل چکی ہے. یہ ایک بہت اچھی علامت ہے. 2 خواتین اس بینچ میں شامل ہیں، مسرت ہلالی صاحبہ بھی اور عائشہ ملک صاحبہ بھی، اور دونوں محترم خواتین ہیں. اجلاس مجموعی طور پر بہت اچھا رہا، اور گفتگو بھی ہوتی رہی، ڈسکشن بھی ہوتی رہی، ایک دوسرے کی بات بھی سنی جا رہی تھی. شبلی فراز صاحب قدر خاموش رہے پی ٹی آئی کی طرف سے، البتہ زیادہ تر گفتگو عمر ایوب صاحب نے کی. اختر حسین صاحب جو بار کونسل کے نمائندے تھے، انہوں نے، اور فاروق نائک صاحب نے بھی ذرا ڈسکشن میں زیادہ حصہ لیا. لیکن جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس منیب اختر صاحب اور جسٹس امین الدین خان صاحب، یہ تینوں سینئر جج جو ہیں یہ زیادہ تر خاموش رہے. البتہ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے روشن خورشید بروچہ جو سامنے بیٹھی ہوئی تھی، اور ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے شیخ آفتاب، یہ لوگ بھی خاموش رہے، انہوں نے کوئی خاص بات نہیں کی. چیف جسٹس صاحب وقفے سے ڈسکشن میں حصہ لیتے رہے. البتہ اٹارنی جنرل اور لا منسٹر اعظم نذیر تارڑ، انہوں نے باقاعدہ ڈسکشن میں حصہ بھی لیا، اور جو آئینی معاملات تھے یا جو 26ویں ترمیم کے حوالے سے بات، تو یہ اپنا ان پٹ دیتے رہے. لیکن مجموعی حوالے سے اجلاس بہت اچھے طریقے سے جاری رہا، اور وہ فضا دیکھنے میں نہیں آئی جو پی ٹی آئی والے کرتے ہیں. لیکن پی ٹی آئی والے تو وہ شاید خٹک ٹائپ، اور وہ جو خاتون سینیٹر ہے چھترال سے، وہ ظاہر وہ لوگ تو تھے نہیں. عمر ایوب پرانے پارلیمنٹیرین ہیں،
तजुर्बा हुआ है, कई बार मेंबर रहे हैं पार्लिमान के, फेडरल मिनिस्टर भी रहे हैं, ख़ानदानी रवायत भी है उनकी। इसी तरह शिबली फराज साहब बहुत पढ़े लिखे आदमी हैं, अहमद फराज साहब के बेटे। तो ज़ाहिर है ये दोनों कदर संजीदा लोग हैं, उस तरह के नहीं है जिस तरह पीटीआई में वो गंडापुर और शाहिद खटक और इस तरह के लोग होते हैं। तो कदर संजीदगी ज़ाहिर इस माहौल में थी। और बाकी लोग जो थे वो तो सीनियर मुहतरम तरीन जजेस थे, चीफ जस्टिस साहब थे, या जो दूसरे लोग थे वो वकला थे, बड़े बड़े नाम थे, यानी मंसूर आवान साहब या आज़म नज़ीर तारड़ साहब या फारूक एचनाइक साहब। तो ज़ाहिर है कि तो माहौल बहुत खुशगवार रहा और एक दूसरे पर कोई न किसी ने कोई इल्ज़ाम लगाया, न कोई और बात हुई। इसके अलावा कुछ बातें, वो जो 5 साल का मामला सामने आया है ना, तो उससे कुछ नाराज़गी मुस्लिम लीग के अंदर भी है और मुस्लिम लीग के बाज़ लोग दबे अल्फाज में अपनी पार्टी पर तनकीद कर रहे हैं। बहुत से लोग के एक्सटेंशन की मुखालिफत पर तो हमने बयानिया खड़ा किया था, सिविल सुपरमेसी पे बयानिया खड़ा किया था, ये किया था, वो किया था, ये पार्टी कहाँ चली गई, मियाँ साहब तो बस सूफ़ी बन चुके हैं, वो तो किसी चीज़ में दिलचस्पी ही नहीं लेते, शहबाज शरीफ साहब तो बस एक इकनॉमिक मैनेजर बन चुके हैं। तो इस तरह की बातें मुस्लिम लीग के अंदर हो रही है। लेकिन ज़ाहिर है कि अब तो मामला तय पा चुका है। पीटीआई के अंदर खौफ का गलबा है और पीटीआई के लीडर्स जो हैं वो दिन ब दिन मुहतात होते जा रहे हैं। बुशरा मानिका साहबा के हवाले से ख़बर है कि उनके बेटे ने लाहौर में एक अहम शख्सियत से मुलाकात की है। तो ये मुलाकात इसको किस तनाजुर में, किस ज़ाविये से देखा जाए। ज़ाहिर है बुशरा साहिबा जो है वो इमरान ख़ान की अहलिया है और बहुत बाअसर है, उनका इमरान ख़ान पर काफ़ी असर भी है, इमरान ख़ान की पॉपुलरिटी भी है। कौमी असम्बली में भी 90 लोग बैठे हुए हैं, सूबाई असम्बली सूबे की सतह पर पुख्तनख्वा में भी उनकी हुकूमत है। तो एक इन्फ्लुएंस तो है बुशरा बीबी का, और उनके बेटे की लाहौर में एक अहम शख्सियत से मुलाकात किस तनाजुर में हुई, इस हवाले से ख़बरें नहीं आई। लेकिन इस मुलाकात को इग्नोर नहीं किया जा सकता, ये बहुत अहम मुलाकात हो सकती है। अगर अहम शख्सियत से उनकी मुलाकात हुई है तो इसका मतलब है कि कोई न कोई दरवाज़ा खुला है और कहीं न कहीं पस पर्दा मामलात तय किए जा रहे हैं या उसकी कोशिश की जा रही है या कुछ प्रपोजल्स दिए जा रहे हैं। बहरहाल इस हवाले से चूँकि ख़बरें नहीं आई है तो इस पर मैं ज़्यादा कमेंट नहीं करूँगा, लेकिन मेरे पास यहाँ तक ख़बर थी कि बुशरा बीबी के बेटे की एक अहम शख्सियत से मुलाकात हुई है। ज़ाहिर है कि बुशरा बीबी मुलाकात करेगी तो बहुत से लोगों की नज़र में आएगी, लेकिन उनका बेटा मुलाकात करेगा तो ज़्यादा लोगों की नज़र में नहीं आएगा। लेकिन कहीं न कहीं कोई ऐसा झूल रह जाता है जिससे हम सहाफ़ियों को ख़बर मिल जाती है। तो देखते हैं कि आने वाले दिनों में इस हवाले से कोई ख़बर निकलती भी है या नहीं। अली अमीन गंडापुर के हवाले से कुछ बात करें तो गंडापुर साहब बहुत तन्हा होते जा रहे हैं, पार्टी के अंदर शदीद तोड़ फोड़ है और उनकी गिरफ्त कमज़ोर होती जा रही है। गो कि वो चीफ मिनिस्टर भी हैं सूबे के पीटीआई के सूबाई सदर भी है, लेकिन उनके ख़िलाफ़ जो जो रद्द अमल है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है और अब उनके जो मुखालिफिन हैं वो दलेर होते जा रहे हैं और वो अब खुलकर बोलने लगे हैं पार्टी इजलासों के अंदर। बाज़ ज़राए बताते हैं कि एक अहम नाराज़ रहनुमा को गंडापुर साहब ने अपने मोबाइल से कॉल किया
اور اس وقت ان کے ساتھ 3 لوگ موجود تھے، اور جب گنڈاپور صاحب کی کال آئی تو انہوں نے کچھ اچھے الفاظ نہیں کہے، اور دوستوں کی طرف وہ موبائل ایسے کر کے کہا کہ یہ اب مجھے فونے بھی کرنے لگا ہے، اور اس فون کو اٹینڈ نہیں کیا۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ صورتحال کس سمت میں جا رہی ہے۔ یہی کچھ خبریں ملنے لگی ہے، اور یہ جو 5 سالہ معاملات ہیں نا، تو اندر خانے بھی حافظ صاحب کی گرفت مزید مضبوط ہو گئی۔ وہ کبھی پیچھے تو ہٹے نہیں، انہوں نے تو 2 کور کمانڈروں کو بھی ہٹایا تھا نا۔ وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ کمزور ہے یا یہ وہ ہے، ریزسٹنس ہے، یہ تو وہ سارے کے سارے اڑا کے رکھ دیے تھے۔ لاہور اور منگلہ آپ نے دیکھا تھا، اور پھر ابھی جو کچھ ہو رہا ہے، تو صورتحال یہ ہے کہ کچھ جرنیلوں کو پروموشنز بھی دیے گئے ہیں، تو ظاہر ہے کہ انہوں نے پروموشن دیے تو وہ کون ہوں گے، ان پہ ظاہر ہے کہ ان کا احسان بھی ہے، ان کے سبارڈینیٹس بھی ہیں۔ ایک اہم جرنیل عرفان ملک، یہ وہی ہے جنہوں نے مریم نواز کو سمیش کرنے کی دھمکی دی تھی۔ ان کی پنڈی میں پوسٹنگ ہے ایک انتظامی جگہ پہ، کوئی سول سے متعلق معاملات میں، تو ان کی پروموشن نہیں ہوئی ہے۔ کچھ اور لوگ لیکن جن کی پروموشن ہوئی ہے، اور میں نے ادھر ادھر معلومات کیے، تو ان کی ریپوٹیشن کافی اچھی ہے، اور کمپیٹنٹ افسر مانے جاتے ہیں، ایماندار بھی کمپیٹنٹ بھی۔ اور حافظ صاحب ذرا ایمانداری کے معاملے میں سخت گیر ہیں۔ یہ ہے کہ جن لوگوں کو ان کے حوالے سے خبر ہے تو مالی کرپشن کے شدید مخالف ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ جن افسران کی پروموشن ہوئی ہے وہ ان کا ریکارڈ بھی کافی ٹرانسپیرنٹ ہے، اور وہ پروفیشنلی بھی بہت کمپیٹنٹ ہے۔ ان حوالوں سے آنے والے دنوں میں منظرنامہ مزید واضح ہو جائے گا، اور دسمبر میں کچھ چونکا دینے والی خبریں آپ کے سامنے آ سکتی ہیں، لیکن قبل از وقت اس پر بات کرنا پروفیشنل حوالے سے کچھ زیادہ مناسب نہیں ہے۔ تاہم منظرنامہ بنے گا تو ہو سکتا ہے ہم پہلے سے آپ کو کچھ خبریں دے دیں۔ بہت شکریہ، میرے ساتھ رہیے۔